अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। खैबर पख्तूनख्वा में शदीद बारिशें, लैंडस्लाइड, आसमानी बिजली और क्लाउड बर्स्ट और उसके नतीजे में जो फ्लैश फ्लड्स आए उसकी तबाहकारियों के मनाजिर आज जब 48 घंटे के बाद जो सारे फिगर्स भी सामने आए हैं और जिस तरह से अब नज़र आ रहा है जब इमदादी कार्रवाइयाँ अंडरवे हैं कि बहुत सारे और जो लोग निकल रहे हैं इसमें, यानी जिनकी लाशें निकल रही हैं। पीडीएमए ने आज अदाद शुमार 48 घंटों के ज़रूर शाया किए हैं और उनके मुताबिक अब तक 307 अमवात हो चुकी हैं। लेकिन आज पूरे दिन इस अदाद शुमार के बाद हमने देखा कि जो रिलीफ वर्क जारी है उसमें इन अमवात में भी इजाफा नज़र आ रहा है। दीगर इमदादी कार्रवाइयों में ज़ाहिर है कि लोगों को जिन हिफाजती मकामात पर लेकर गया है उनकी रिहैब का जो सिलसिला है वो भी जारी है। लोग आज जो है देख भी रहे हैं अपनी जगहों के ऊपर वापस आकर भी हमने देखा कि किस तरह से वो मनाजिर भी आपने देखे होंगे कि जहाँ पर लोग वो पानी गुजर चुका है, अब सिर्फ चट्टानें बाकी हैं और जो नुकसानात हैं उसका तखमीना भी लगाया जा रहा है। वो नुकसानात भी बड़े खुल करके सामने आ रहे हैं, यानी कि इस कदर कीचड़ नज़र आ रही है। अब ये तमाम तर मनाजिर आपको याद दिलाएंगे अब से 2 साल पहले जो पाकिस्तान में सैलाब आया था, जिसमें तकरीबन सिंध और खैबर जो बलूचिस्तान है वो सबसे ज़्यादा मुतासर हुए थे। खैबर पख्तूनख्वा भी हुआ था, लेकिन जो अब खैबर पख्तूनख्वा में तबाही के मनाजिर हैं उसकी मिसाल नहीं मिलती। और ये क्लाइमेट चेंज के जो असरात हैं वो पाकिस्तान को किस हद तक मुतासर कर रहे हैं, ये बिल्कुल इसका मुंह बोलता सबूत है। चाहे वो आज़ाद कश्मीर हो, गिलगित बल्तिस्तान हो या फिर खैबर पख्तूनख्वा, इसमें जो मानसून के स्पेल आए, उसमें जो क्लाउड बर्स्ट हुए, उससे जो तबाही हुई है इंफ्रास्ट्रक्चर की, जानी और माली नुकसान की, वो सब के सामने है। आज इसी हवाले से बात करेंगे कि इसको मिटिगेट करने के लिए क्या किया जा रहा है। जो इमदादी कर हैं उसके हवाले से भी बात होगी और जिस तबाही पर या जिस पैमाने के ऊपर ये तबाही हुई है उससे भी जानेंगे। अमजद आज हमारे साथ हैं इन फोकस। अरशद अजीज़ साहब सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार हैं, बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। अरशद साहब, जो अब तक के मनाज़र सामने आए हैं और जो बताया गया है कि सबसे ज़्यादा जिन इलाकों के अंदर मुतासर हुए हैं इस सैलाब से, उसमें मालाकंड डिवीज़न बड़ी बुरी तरह मुतासर हुआ है, बुनैर खुसूसन कि ख़ुद अगर बुनैर का ही डेथ टोल देखा जाए तो वो बेइंतहा ज़्यादा है। आप हमें बताइए कि ग्राउंड के ऊपर क्या सिचुएशन है और ये जो तबाही हुई है खैबर पख्तूनख्वा में, इससे पहले पिछले मानसून का अगर आप जिक्र करें या उससे पहले करें, ये सब नहीं था जो अब नज़र आ रहा है। जी नादिया, पिछले सालों में भी हमने देखा कि 2010 में सैलाब आया, फिर 2011 में सैलाब आया, 2022 में भी सैलाब आया। तो ये हालिया जो साल हैं उसके अंदर ये चौथा बड़ा सैलाब है और ये इतना बड़ा हुआ कि इसके अंदर इतनी हलाकतें हो गई कि चले माजी में उसकी मिसाल नहीं मिलती। जैसे कि आपने बताया कि इस वक्त जो सूरत हाल ये है कि कोई 350 के करीब जो है अमवात की तस्दीक की जा रही है और काफ़ी सारे लोग लापता हैं, क्योंकि बताया जा रहा है कि पूरा एक गांव के गांव ही वहां से बस्ती से मिट गए हैं। अब उनकी तलाश जारी है। मेरी वहाँ पे अपने नुमाइंदों से भी बात हुई है, वहाँ पे लोगों से भी बात हुई, तो हॉस्पिटल में ऐसी हालत थी कि वहाँ पे लाशें इतनी ज़्यादा आ गई कि वो संभाल नहीं पा रहे थे। फिर वहाँ इमदादी कार्रवाइयाँ जो हैं, आपको पता ही है कि जैसे वाक़या हुआ उसके बाद वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत ने फौरी तौर पर इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू की। लेकिन वो ऐसा हिली एरियाज़ हैं कि जहाँ पे आप ना कोई मशीनरी ले जा सकते हैं, आपको पैदल ही चलना होगा। और जो नीचे की हालत आपने बताई, तो जब ये पानी आया है, यानी सैलाब जो ऊपर से आया है, वो अपने साथ बड़े बड़े पत्थर लेके आया है, साथ मिट्टी लेके आया है जो कि 2-2, 3-3 फुट वहां पे पड़ी हुई है और इतने बड़े पत्थर हैं कि उसके सामने जो भी आया है वो उसने कुचल लिया है। तो ऐसी हालत में तो अब अरशद साहब, क्योंकि आपने बिल्कुल सही कहा, देखिए ये एक कुदरती आफत है और बुनैर में तो क़यामत सुग़रा नज़र आती है, बिल्कुल जिस किस्म की आपने बताए भी। और जो अब तस्वीर सामने आज जो आई हैं, जब पानी रिसीड करते यानी सैलाबी रेज़ा गुजर चुका है और जो बाकियात हैं जिसमें बहुत बड़ी बड़ी चट्टानें हैं, सवाल ये पैदा होता है कि क्लाइमेट चेंज के हवाले से हम कई सालों से बात कर रहे हैं, लेकिन ये जिस पैमाने का सैलाब है या जिस किस्म का मानसून स्पेल अब है, क्या आप समझते हैं कि ये मकामी और सूबाई हुकूमतों के बस में था कि इसकी रिस्क असेसमेंट भी सही हो सके और इसके अलावा डैमेज कंट्रोल मिनिमाइज़ किया जा सके?
इसमें कोई शक नहीं कि कुदरती आफत थी, और ये आफत जो होती हैं उससे निपटना इंसान के बस की बात नहीं होती। लेकिन जो आपने कहा मिटिगेशन तो हो सकती है ना, उसको कम तो किया जा सकता है ना, पूरी दुनिया में ऐसे ही है। सही। लेकिन अब यहाँ भी ये देखना है कि पहले इसकी वजूहात क्या है, फिर आप कोई मिटिगेशन की तरफ जाएंगे ना। अब मामला ये है कि यहाँ पे अगर हम देखते हैं कि कुदरती आफत है, तो हमने भी कोई कसर नहीं छोड़ी उस कुदरती आफत को डबल करने में। अगर मैं बात कर लूँ, ये जिन पहाड़ों की बात हो रही है जहाँ से ये क्लाउड ब्रस्ट हुआ है, ठीक है कि वो एक ऐसा सूरत हाल है कि पाकिस्तान का ग्रीन जो गैसेस है उसके अखराज में हमारा 1% से भी कम शेयर है, लेकिन सबसे ज्यादा मुतासर हम हो रहे हैं। और फिर पाकिस्तान के अंदर भी खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा तो बहुत ही कम है, उसके बावजूद भी हम ही मुतासर हो रहे हैं। तो इसकी वजूहात देखने की जरूरत है कि जो बड़े बड़े जंगल यहाँ पे थे उनको काट लिया गया। अब जैसे ये पानी नीचे आता है तो अपने साथ जो, चूंकि जंगल तो कट गया वहां पे, वहां से पानी के साथ साथ जो है रेत, मिट्टी और बड़े बड़े टीले जो हैं उसके साथ आ रहे होते हैं। मामला ये है कि जब दरख्त काटे जाते हैं तो वहां पे लोकल लोग उसकी जड़ें भी काट देते हैं कि चलो इससे हम अपने लिए कोई जला लेंगे इसको। अच्छा। तो ऐसी डिफॉरेस्टेशन जब होगी, और फिर जो बड़ी बात यह है ना कि जी आपने क्या प्लानिंग की है। यानी आपको पता है कि जब पानी ज्यादा आएगा उसकी अपनी एक स्पेस होती है, वहां से वो निकल जाता है बाहर। तो जब आप उसकी स्पेस तंग करेंगे, यानी वो एक उसका नाला जो है या नहर है, उसको आप छोटा करते जाएंगे और उसके इर्द गिर्द जो है तजावजात होती जाएंगी, तो आप मुझे बताएं वो पानी का जो रेला आएगा वो कहाँ जाएगा? वो तो सब कुछ बहा के ले जाएगा। और इसके अंदर हमने ये देखा है कि जैसी पानी आया है, ठीक है, बाज जगहों पे मैं ये बात करता जाऊं कि कुछ देहात ऐसे हैं जो कि पहाड़ों पर हैं, यानी पूरे पहाड़ पे आपको नजर आते हैं। आप किसी भी जगह चले जाएं तो आपको नजर आता है कि ये पहाड़ के ऊपर पूरा एक गांव बसा हुआ है। वो उनके लिए तो कोई चांस ही नहीं बना। मेरी बात हुई एक जो जख्मी है, उसने मुझे बताया कि जी हम तो सुबह नाश्ता कर रहे थे, हमें अंदाजा ही नहीं हुआ और ना हमें इतना टाइम मिला कि हम घर से बाहर निकल सकें, और एक रेला आया पूरे घर को लेके चला गया। सही तो सही। जब होश आया तो हॉस्पिटल में पड़ा हुआ था और बाकी लोगों का पता ही कोई नहीं था। अच्छा, अब ये जो बात आप कर रहे हैं ना, ये वो अर्ली वार्निंग सिस्टम्स जो होते हैं इनको फेस करना ये इंतहाई ज़रूरी है। अरशद साहब, मैं आपकी तरफ वापस आती हूँ। मेरे साथ अमजद अली खान साहब हैं जो MNA स्वात से हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। अमजद अली खान साहब, स्वात का भी जो इलाके हैं वो भी हम सबके सामने, जो मनाजिर हैं वो सामने हैं। बताइए इस वक्त तक जो इमदादी कार्रवाइयाँ हैं उसमें कौन कौन हिस्सा ले रहा है, और जो तबाही हुई है उसका भी ज़रा जिक्र कीजिएगा कि किस पैमाने पर स्वात में हुई है। अच्छा, शुक्रिया जी। असल में मैं खुद अपने हल्के में था, अभी भी अपने हल्के में हूँ जी, और जो मैंने यहाँ पे देखा, आई वॉज नॉट इवन, इट वॉज वेरी डिफिकल्ट टू बिलीव कि इतनी तबाही यहाँ पे हो सकती है। लेकिन मेरे ख्याल में सबसे बड़ी बात यही है कि इदारे तो सारे वो फाल है, सारे इदारे फील्ड पे है, वहाँ पे काम कर रहे हैं। लेकिन सबसे पहली बात जिस पे वी हैव टू बी कंसर्न्ड अबाउट, वो जो है वो इशू यही है कि वी हैव टू टेक इट्स वेरी सीरियस। क्लाइमेट चेंज का जो फिनोमेना है और जिससे हमने आज तक आंखें फेरी है, जो सिर्फ उनके लिए पॉलिसीज तो बनाते हैं लेकिन पॉलिसीज के इम्प्लीमेंटेशन पे हम काम नहीं करते। एंड दिस इज आई थिंक अ वेरी बिग फ्लॉ। पाकिस्तान में अगर ओवरऑल हम देखें तो हम ओवर लेजिस्लेटिव एक कंट्री बन गए हैं, जो लेजिस्लेशन तो बहुत ज्यादा करते हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते। अब जिस तरह मेरे भाई बात कर रहे थे ये डिफॉरेस्टेशन पे, डिफॉरेस्टेशन में मैंने 1000 मरतबा वहाँ पे बात उठाई कि खुदा के लिए डिफॉरेस्टेशन के लिए कुछ करे, अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी आप दे सकते हैं, आप दे दे यहाँ पे। लेकिन आज तक हम उनको कन्विंस नहीं कर सके, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे सुई गैस के अगर आप देखें तो प्रेशर भी वो अपर थ्रेशोल्ड पे है, यहाँ पे प्रोडक्शन भी हमारी इतनी प्रोडक्शन है कि हम बड़े आसानी के साथ अपनी आबादियों को एकोमोडेट कर सकते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उनको इस पे कन्विंस नहीं कर सके। अगर अल्टरनेटिव सोर्सेज ऑफ एनर्जी उन लोगों के पास नहीं होगी तो उसका फिर डेफिनेटली मतलब यही होगा कि जब टेम्परेचर नीचे आ जाता है तो वो जरूर वो डिफॉरेस्टेशन करेंगे, वो दरख्त काटेंगे, क्योंकि इदारे फिर वहाँ पे पहुंच नहीं सकते। तो मिटिगेशन पे हमने ना सिर्फ ये करना है कि हम सिर्फ लेजिस्लेशन करें, बल्कि लेजिस्लेशन पे अमल भी करें।
اور دوسری امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم انٹرنیشنلی تو بڑے صحیح طریقے سے ہم نے اس بات کو اٹھایا، ہم نے اس مسئلے کو اٹھایا بھی تھا اور لوگوں نے فنڈ دینے کا وعدہ بھی کیا تھا، لیکن آج تک وہ فنڈ ہمیں نہیں ملا۔ اس میں میرے خیال میں 5% کے 10%، اور جو فنڈ ملا ہے وہ ہم نے وہاں پہ استعمال نہیں کیا جہاں پہ اس فنڈ کو استعمال ہونا چاہیے۔ دیکھیں اگر ہم 2022 کی بات کریں، سیلاب آیا یہاں پہ میرے حلقے پہ، سب سے زیادہ امپیکٹ یہاں پہ ہوا۔ آج تک ایک 6 کلومیٹر کا پیچ ہے جو آج تک ہم نہیں بنا سکے۔ میں نے جب میں منتخب ہوا اس حلقے سے تو میں نے بارہا اس پہ بات کی۔ امجد علی خان صاحب ایک منٹ یہاں پہ قطع کلامی کے لیے میں معافی چاہوں گی۔ دیکھیں بہت سارے معاملات جو ہیں وہ صوبائی سطح کے ہیں اور بہت سارے جو ہیں وہ وفاق کی سطح کے ہیں جن کا انرجی کا ظاہر ہے جو آپ ذکر کر رہے ہیں۔ ہیونگ سیڈ دیٹ، لیکن کہیں نہ کہیں اس ڈیفارسٹیشن کو روکنا بھی ضروری ہے، اس لیے کیونکہ ہم نے دیکھا کہ اس سیلاب کے اندر جب پانی چلا گیا ہے تو کتنی لکڑیاں ہی لکڑیاں آپ کو پوری نظر آتی ہے، جو کہ ٹمبر مافیا بھی ہے۔ اس میں صرف وہ لوگ نہیں ہیں جو انرجی کے لیے استعمال کر رہے ہیں، جو وہاں پہاڑوں پر رہتے ہیں، بلکہ باقاعدہ اسمگل ہوتی ہے لکڑی، یہ آپ کو بھی پتا ہے۔ بالکل، دیکھیں میری بات سنیں، میں یہ نہیں کہتا کہ صوبائی حکومت کی اس میں غفلت نہیں ہے ڈیفارسٹیشن میں۔ دیکھیں میں اوورآل یہ ڈیزاسٹر اتنا بڑا ہے کہ اگر ہم ایک بلیم گیم شروع کریں کہ یہ وفاقی حکومت نے یہ کیا اور صوبائی حکومت کا یہ حصہ ہے، تو میرے خیال میں پھر ہم اس کا وہ نتیجہ نہیں نکال سکیں گے جو ہمیں نکالنا چاہیے۔ آج تک پاکستان کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو پولیٹیسائز کرتے ہیں۔ اگر پولیٹیسائزیشن سے زیادہ ہم یہ کریں کہ ایک پازیٹیو ڈیبیٹ کر کے اور ایک اس طرح کی جہاں پہ پالیسی گیپس ہے وہ فل کر کے اگر ہم ہولسٹک ایک اپروچ اپنائیں تو میرے خیال میں اس کا نہ صرف ہمارے لیے فائدہ ہوگا بلکہ ہمارے قوم کے لیے بھی فائدہ ہوگا۔ میں دیکھیں احساس بندے کو تب ہوتا ہے جب آپ جا کے وہاں پہ ایک باپ کو میں نے آج روتے دیکھا، ان کی 4 بیٹیاں تھیں اور چاروں کی چاروں وہ مر گئی ہیں یہاں پہ اس سیلاب میں، اور جب وہ میرے سامنے رو رہا تھا نا تب بندے پہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ کتنی بڑی آفت ہے اور ان کی کتنی بڑی بربادی ہوئی ہے یہاں پہ۔ اب دوسرے خاندان سے جب ہم ملے اور دوسرے خاندان کی جو ہم نے سنا کہ وہ کس طریقے سے اس پہ یہ آفت آئی، تو اصل میں مسئلہ یہ کہ اوورآل میرے خیال میں سیاست سے بالاتر ہو کے اگر ہم اس پہ بات کریں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا۔ صوبائی حکومت کی جہاں پہ غفلت ہوگی، بغیر اس کے کہ ہماری افیلیشن ہے صوبائی حکومت سے، ہم بالکل یہ پوائنٹ آؤٹ کریں گے، بالکل ان کے سامنے یہ بات رکھیں گے کہ یہاں پہ آپ لوگ کی بالکل غفلت ہے، آپ لوگوں نے اس کے متعلق کچھ کرنا ہوگا۔ اور یہ پہ اگر فیڈرل حکومت کی ہے تو ہونا یہ چاہیے کہ فیڈرل حکومت اپنے غفلت کو دور کرے اور اس کے لیے کام کرے۔ ادروائز وی ڈو ناٹ ہیو اینی تھنگ ٹو بی، وہ جو ہوپ فل ہے یا آپٹیمسٹک ہے، میں تو سیریسلی بندہ ڈس اپوائنٹ ہو جاتا ہے۔ نہیں آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں۔ جب اتنی بڑی تباہی اتنی بڑے پیمانے پر آپ دیکھیں تو انسان اگر پوزیشن میں ہو اور پھر آف کورس اس لیجسلیشن میں ہو تو پھر وہ یہ ضرور سوچتا ہے کہ اس سب کے ہوتے ہوئے ہم کچھ نہیں کر پا رہے تو جو بیچاری عوام ہے وہ کس حد تک پس رہی ہے۔ میں آپ کی طرف واپس آ رہی ہوں امجد صاحب، میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں ارشد عزیز صاحب آپ سے کہ جو ارلی وارننگ سسٹمز کا ذکر ہم نے کئی بار سنا ہے کہ ارلی وارننگ سسٹمز نہ صرف خیبر پختونخوا کی بات نہیں کر رہی بلکہ دیگر جگہوں پر جس میں آزاد کشمیر ہے، گلگت بلتستان ہے، پنجاب ہے، سندھ ہے، ان کے حوالے سے یہ کہا گیا کہ ارلی وارننگ سسٹمز کو نصب کرنا ہوگا تاکہ لوگوں کو ایٹ لیسٹ اس کو میٹیگیٹ کیا جا سکے نا، جو تباہی ہے اس کو کیا جا سکے میٹیگیٹ۔ سو آپ کے خیال میں وہ ان پلیس ہیں یا ابھی وہ ٹیکنالوجی ہمارے پاس آئی ہی نہیں ہے؟ نادیہ ایسا ہے کہ جو ارلی وارننگ سسٹم ہے ہمارے پاس وہ سیلاب کے حوالے سے ہے، جو پانی دریاؤں میں آ رہا ہوتا ہے وہ تو ہمارے پاس کے پی گورنمنٹ کے پاس ہے، اور اس پہ لیکن وہ بھی بعض اوقات خراب ہوتا ہے۔ جیسے پچھلی دفعہ سیلاب میں لوگ بہ گئے تھے جو آئے تھے پنجاب سے، وہ جو بات میں کر رہا ہوں، تو اس وقت وہ سسٹم کام نہیں کر رہا تھا، اس کے اندر کچھ مسائل تھے، پھر وہ اسٹاف وہاں پہ اویلیبل نہیں تھا، چلیں وہ تو چیزیں الگ ہو گئیں۔ لیکن یہ جو کلاؤڈ برسٹ کا معاملہ ہے یہ ہمارے پاس سسٹم نہیں ہے ابھی تک، اور اس کے لیے ظاہر ہے ہمیں کرنا چاہیے کیونکہ یہ بڑھتا جا رہا ہے اور مزید بھی اس کے امکانات ہیں۔ تو اب حکومت کو چاہیے کہ وہ ظاہر ہے امریکہ میں موجود ہے، جاپان میں ہے، یورپ میں ہے، بہت سارے ملکوں میں ہے یہ چیز،
اور اب چاہیے کہ پاکستان بھی منگوا لے، کیونکہ آپ نے دو کام کرنے ہیں نا، ایک شارٹ ٹرم میجرز لینے ہوں گے، لانگ ٹرم لینے ہوں گے. تو شارٹ ٹرم میں تو چاہیے کہ یہ آپ کے پاس ہو، اور وہ کم از کم آدھا گھنٹہ سے 1 گھنٹہ پہلے آپ کو بتا دیتا ہے کہ جی یہاں پہ یہ امکانات ہیں کہ یہاں پہ کلاؤڈ برسٹ کرے گا اور ایک دم پانی آئے گا. تو کم از کم لوگوں کو پھر وہ وارننگ مل جاتی، تو وہ تھوڑا سا اپنے آپ کو وہاں سے سائڈ پہ کر لیں. لیکن جس طرح یہ پانی آ رہا ہے، میرا نہیں خیال کہ اتنا ٹائم ملتا ہے لوگوں کو، اور پہاڑی علاقہ ہے، وہاں پہ نکلنے کا بھی کوئی راستہ نہیں ہے. چلے زمین پہ ہو تو بندہ آگے پیچھے ہو جاتا ہے، لیکن جو ہم نے وہاں تصاویر اور جو ویڈیوز دیکھی ہیں تو بہت بڑی تباہی ہے، بہت بڑی تباہی. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں امجد علی صاحب. اب ارلی وارننگ سسٹمز کا تو آپ نے جیسے انہوں نے بھی ذکر کیا ارشد صاحب نے، یہ بتائیے کہ جو پانی کا راستہ ہے، ایک تو وہاں ہم نے دیکھا جس پہ ہمیشہ آپ نے بھی آواز اٹھائی ہے کہ دریا کنارے جو ہوٹلز بنا دیے جاتے تو ظاہر ہے دریا کا بہاؤ ہوگا تو وہ لے کر جائے گا، لیکن یہاں پہ جو کلاؤڈ برسٹ ہوئے، جو فلیش فلڈز آئے، اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ باقاعدہ جو ایٹ دا فٹ آف دا ماؤنٹین، اور یعنی جو شہر، جو اربن سینٹرز بنے ہوئے ہیں، وہاں پر پورے گھر، دکانیں اور پورے بازار وہاں سے یہ گزرا ہے. تو یہ کیا ہم یہ سمجھیں کہ یہ پانی کی اوریجنل واٹر وے تھی جس کے اوپر یہ ساری کنسٹرکشن ہوئی ہیں، یا یہ سمجھیں کہ پانی نے بس اپنا راستہ اختیار کیا ہے؟ دیکھیں، جس طرح میں نے پہلے بات کی کہ ہم یہاں پہ لیجسلیشن تو بہت زیادہ کرتے ہیں لیکن اس پہ امپلیمنٹیشن بالکل ہوتی نہیں ہے. اب یہاں پہ اگر یہ جو ریور پروٹیکشن ایکٹ ہے، اگر اس کی ہم بات کریں تو یہ 2004 میں یہ قانون بنا ہے، لیکن آج تک یہ لوگ آبادیاں بناتے گئے، ٹھیک ہے، اور کسی نے کچھ نہیں کہا. اس میں ایک حکومت، میرے خیال میں ایک حکومت کی ہم بات بھی نہیں کر سکتے، ہر حکومت اس میں انوالو ہے، کیونکہ پہلے اس کی ایم ایم اے کی حکومت تھی، اس کے بعد پھر یا پہ اے این پی کی حکومت تھی، اس کے بعد پھر پی ٹی آئی کی حکومت آ گئی. اب لیکن ابھی بھی یہ ہے، لیکن انفارچونیٹلی بات یہ ہے جب ہم لیجسلیشن بھی کرتے ہیں تو لیجسلیشن اس طرح کرتے ہیں کہ عام لوگوں کو یا جو پبلک ریپرزینٹیٹیو ہے جس طرح ہم ہیں، ہمیں اعتماد میں نہ لے کے وہ لیجسلیشن وہ کروا دیتے ہیں. اب ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ جب وہ امپلیمنٹیشن کے سٹیج پہ آ جاتے ہیں تو پھر اس میں اتنے ہرڈلز آ جاتے ہیں کہ ہم امپلیمنٹ صحیح طریقے سے وہ کروا نہیں سکتے. تو اصل میں سب سے پہلی بات یہ ہے، وہ جہاں پہ انکروچمنٹ ہے، ہونا یہ چاہیے کہ انکروچمنٹ کے حوالے سے جو قانون ہو اور جہاں پہ امینڈمنٹ کی ضرورت ہو وہ امینڈمنٹ کرا کے اور اس قانون پہ میرے خیال میں وہ عمل اگر کروائے تو یہ بھی ایک بات ہے کہ اس سے ہم ان لوگوں کو بچا سکتے ہیں. صحیح. اور دوسری بات ویری امپورٹنٹ یہ ہے جو ارلی وارننگ سسٹم کی انہوں نے بات کی. دیکھیں یہاں پہ این ڈی اے میں نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کی اگر ہم بات کریں تو سی سی آئی کی مطلب جس طریقے سے یہ فنڈ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، اب بلوچستان اور خیبر پختونخوا، پنجاب اور سندھ، ٹھیک ہے، ان چاروں صوبوں میں جو چھوٹی صوبے ہیں ان کو بڑی ریزرویشنز ہیں ان فنڈز کی ڈسٹریبیوشن کے حوالے سے. انہوں نے آخری جو اس سی سی آئی کی میٹنگ بلائی تھی وہ 2021 میں بلائی تھی، اور اس کے بعد میرے خیال میں 2023 میں. اس کے بعد 1000 مرتبہ انہوں نے یہ نقطہ اٹھایا لیکن اس پہ کسی نے عمل نہیں کیا، آج تک وہ میٹنگ نہیں ہو سکی. تو نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے جو فنڈز ہیں وہ بھی ان ایکولی یا ان ایکوٹی کے بیس پہ یہ لوگ وہاں سے وہاں پہ لے جاتے ہیں. میں اس کی بات کروں گا 2022 میں کتنی تباہی ہماری ہوئی. ہمارے آپ آئیں اور میں آپ کو ابھی دکھاؤں گا، ابھی کالام دے کے، بحرین دے کے، یہ جو ہماری تحصیل ہے میرے حلقے کے، وہاں پہ اتنی تباہی مچی ہوئی ہے. وزیر اعظم صاحب خود آئے تھے یہاں پہ اور انہوں نے اعلان بھی کیا تھا کہ میں نے 10 ارب کا یہاں پہ اعلان کیا ریہیبلیٹیشن اور ریلیف کے لیے. آج تک میں نے اسمبلی میں 2 مرتبہ یہ کوشچن اٹھایا کہ وہ 10 ارب روپے وہ لگی بھی کہ نہیں لگے. تو مجھے یہ آنسر ملا کہ وہ خیبر پختونخوا کے لیے تھا. میں نے کہا کس مد میں آپ لوگوں نے لگایا، مجھے تو وہ نظر نہیں آتا، کیونکہ 6 کلومیٹر کا پیچ اگر آپ نہیں بنوا سکے تو وہ مجھے نظر نہیں آتا کہ یہاں پہ آپ لوگوں نے لگا لیا. آج تک انہوں نے اس کوشچن کا مجھے آنسر نہیں کیا. دیکھیں تو اصل میں مسئلہ یہی ہے کہ ہم جو فنڈ جو وہاں سے ایک تو ہمیں ملتی نہیں ہے چھوٹی صوبوں کو، دوسری بات یہ ہے کہ اگر ہم مل بھی جاتے ہیں یہاں پہ تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتے کہ وہ کہاں پہ لگ جاتے ہیں. تو اصل میں یہ ساری چیزیں ہمیں ہونا یہ چاہیے کہ اگر 2010 کے سیلاب سے ہمیں کچھ سیکھتے تو 2022 میں ہمیں نقصان اٹھانا نہیں پڑتا. اگر 2022 سے ہم کچھ سیکھتے تو پنجاب کی وہ فیملی نہیں ڈوبتی، وہ دریا بہا کے وہ نہیں جاتی. اور اگر اس سے ہم سیکھتا تو آج ہی ہمیں نقصان کم اٹھانا پڑتا. لیکن انفارچونیٹلی وی ہیو ناٹ لرنڈ اینی تھنگ فرام ہسٹری اینڈ دیٹ از اے ویری بگ، میرے
मेरे ख्याल में ये डिलेमा है पाकिस्तानी हिस्ट्री का। लेकिन देखें ना, आपने ये बात बहुत अच्छी कही कि अब भी हमें इससे बड़े सीरियसली संजीदा होकर क्लाइमेट चेंज को लेना होगा और जो कवानीन हैं उनकी पर अमल दरामद करना, और फिर उसके बाद ये जो चैलेंजेस हैं इससे निमटने के लिए जो कुछ करना है वो होगा। बेहद शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का फॉर जॉइनिंग अस। यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक से, जब वापस आएंगे तो हमारे साथ NDMA से मेहमान होंगे, और क्योंकि अमजद अली खान साहब ने ये कहा है कि NDMA की जो रिसोर्सेज हैं उसकी इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन इंतहाई ज़रूरी है, वरना फिर ये जिस पैमाने के ऊपर तबाही हुई है उसके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि रिकंस्ट्रक्शन और रिहैब का काम किया जा सके। लेट्स टेक अ ब्रेक हियर एंड टॉक अबाउट इट। वेलकम बैक। इन फोकस है इंजीनियर उमैर अफजल साहब, डेप्यूटी मैनेजर हाइड्रोलॉजी NDMA पाकिस्तान, तर्जुमानी हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। ये बताइएगा उमैर अफजल साहब कि जो तबाही इस वक्त हम देख रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में और आज़ाद कश्मीर में भी देखा हमने, गिलगित बल्तिस्तान में भी देखा, क्या ये पिछले मानसून के मुकाबले में अब ज़्यादा क्लाइमेट चेंज के असरात हमें नज़र आ रहे हैं? जी बिल्कुल, अगर 2022 से ऑनवर्ड हम एनालिसिस करें तो जो क्लाउड बर्स्ट के इवेंट्स हैं ये बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गए हैं। और अगर हम टेम्परेचर अनोमलीज की बात करें, जो हमारे नॉर्दर्न पार्ट्स हैं गिलगित बल्तिस्तान और अपर KPK के, वहाँ पे 5 से 7 डिग्री अबव नॉर्मल टेम्परेचर जा रहे हैं। तो सिर्फ अब हम सिर्फ रेनफॉल्स का खतरा बर्दाश्त नहीं कर रहे, बल्कि हमें जो टेम्परेचर्स हैं जो हमारे ग्लेशियर्स को बहुत रैपिडली मेल्ट कर रहे हैं, वो भी एक खतरे की हमारे लिए घंटी है। अच्छा, तो फिर मुझे उमैर साहब ये बताइएगा कि जो क्लाउड बर्स्ट, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि पहले तो ये एक रजा कज़ा ये फिनोमेना था, अब हर बार हम देख रहे हैं कि क्लाउड बर्स्ट हो रहा है और फ्लैश फ्लड आ रहा है, और जब वो फ्लैश फ्लड आ रहा है तो वो अपने साथ चट्टानें भी लेकर आ रहा है, पूरे पूरे पहाड़ ऐसे लगता है कि बह करके आ गए हैं, यानी लैंड स्लाइडिंग हो रही है और गाँव भी सब बह जाते हैं। किसी किस्म की कोई अर्ली वार्निंग सिस्टम इस हवाले से इन प्लेस है क्लाउड बर्स्ट की पाकिस्तान में? जी मैडम, नेशनल इमरजेंसीज ऑपरेशन सेंटर में हम मल्टीपल मॉडल्स, जो ग्लोबल वेदर फोरकास्टिंग मॉडल्स हैं, उनको एनालाइज करते हैं, और इसके साथ साथ जो PMD के अपने हमारे लोकल वेदर रडार्स हैं उनको भी हम मॉनिटर करते हैं। जो अभी 13 अगस्त को 2025 को एक क्वाड कॉन्फ्रेंस NDMA ने डिफरेंट सूबाई इदारों के साथ मुनक्कद की थी, उसके अंदर हमने ये पेशगी इतला की हुई थी कि जो KPK के बाज़ इलाके हैं वहाँ पे मॉडरेट से हैवी रेनफॉल्स एक्सपेक्टेड हैं। अब अगर पर्टिकुलरली किसी एक एरिया को स्पेसिफाई करके बताना कि इस जगह पे क्लाउड बर्स्ट हो सकता है, तो वो कैपेबिलिटी जरा भी मुश्किल है, लेकिन हम ये जरूर देख सकते हैं कि किस जगह पे हैवी वेदर सिस्टम मूव कर रहा है, कहाँ पे वो मॉइस्चर ज्यादा लेके जा रहा है। तो इन चीजों को हम सैटेलाइट डाटा के थ्रू और रडार डाटा के थ्रू हम जरूर मॉनिटर कर सकते हैं। नहीं तो आप लोग मॉनिटर करते हैं, फिर इसकी पेशगी इत्तलात जब आप पहुंचाते हैं सूबों तक, और सूबों से फिर वो ज़रा PDMA पे जाती है, PDMA फिर जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उसको इन्वॉल्व करता है। लेकिन उस सब के बावजूद आप ये देखिए कि इतने बड़े पैमाने पर तबाही हुई है, तो कहीं कोई लैकिंग आपको नजर आती है फ्रॉम, अगर NDMA के पार्ट से नहीं है तो PDMA या PDMA ने जिन इदारों को लूप किया हुआ उनकी आपको नजर आती है कि वो प्रॉब्लम मैनेज नहीं कर सके इसको? बिल्कुल मैडम, जब क्लाउड बर्स्ट इवेंट होता है तो इसमें 100 मिलीमीटर की बारिश तकरीबन 1 घंटे से भी कम टाइम के अंदर और एक बहुत छोटी सी लोकेशन के ऊपर ये इवेंट होता है। तो इस तरह में बहुत कम रिस्पांस टाइम होता है अवेलेबल इदारों के पास भी, और इवन जो वहाँ के लोकल रेजिडेंट्स हैं, जो उस पहाड़ी इलाके के रिहायशी लोग हैं, उनके पास भी बहुत कम टाइम रिएक्शन टाइम होता है। तो लेकिन इसमें ये एक नेग्लिजेंस हमें नजर आती है जब हम इन मुख्तलिफ इवेंट्स को देखते हैं। जो फ्लड प्लेन्स होते हैं, फ्लड प्लेन्स का मतलब है कि एक नाला या एक दरिया का जो एक मुल्हका इलाका है जिसके अंदर से उसने फ्लो करना है, उसको इंक्रोच किया हुआ है। तो इस हद तक तो हम ये कह सकते हैं कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसको इंश्योर करना चाहिए ये जो हम रिवर चैनल्स की, नालाज की, हमारे जो टॉरेंट्स हैं उनकी जो इंक्रोचमेंट है, इनके ऊपर जो बासर जो है ना इम्प्लीमेंटेशन करें लॉ की, क्योंकि ज्यादातर आप देख रही हैं मौत उसी जगह पे हो रही है जहाँ पे कोई रिवर इंक्रोच किया हुआ हो, या रिवर बैंक के ऊपर लोग आबाद हों, या बिल्कुल दरिया के किनारे पे लोगों ने होटल्स या अपने रिहाइश गाहें बनाई हों। तो इस चीज पे हम लोग इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं कि
اس لا کو انفورس کیا جائے کہ جو انکروچمنٹس ہیں ان کو ختم کیا جائے. جو رسک اسیسمنٹ ہے، یہ سب کچھ جو ابھی ہوا ہے، یہ آپ بتا سکتے ہیں کہ کیا یہ سوچا جا رہا تھا کہ اسی پیمانے پر یہ تباہی آئے گی یا کچھ اور آپ لوگ اسیس کرے بیٹھے تھے؟ جی ہم نے اس حد تک تو بالکل اسیس کیا ہوا تھا کہ یہ جو ورنریبل ایریاز ہیں کے پی کے میں، اس کے اندر یہ جو سینٹرل کے پی کے ڈیفرنٹ اضلاع ہیں، یہ بالکل ہم نے اطلاع کیا ہوا تھا. ہمارے الرٹ بھی، ویدر الرٹس بھی ہم موبائل اپلیکیشن کے اوپر ہر دن اپڈیٹ کرتے ہیں، کیونکہ یہ ویدر کا فینومنا اتنا ابرپٹ ہوتا ہے کہ یہ آج کے دن اگر آپ کو کوئی ایک ماڈل پریڈکشن دے رہے ہیں تو یہ اگلے دن چینج بھی ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہواؤں کی ڈائریکشن، ایٹماسفیرک پریشرز، یہ ساری چیزیں کنٹرول کر رہی ہوتی ہیں، لینڈ سرفیس ٹمپریچر، تو ان کی ویریشنز تو شیورلی ہوتی ہیں. تو اس عمل کو کیٹر کرنے کے لیے پھر موبائل اپلیکیشن کے اوپر ٹیک ارلی وارننگ ونگ ڈیلی اپڈیٹ دیتا ہے ویدر کے الرٹس کی، لینڈ سلائڈز کے الرٹس کی، گلیشیئر لیک آؤٹ پلس فلڈز کی جو گلاف ایونٹس ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ کن کن جگہوں پہ فلیش فلڈز آ سکتے ہیں. تو یہ مطلب اس ایریے کو ہم نے ضرور آئیڈینٹیفائی کیا ہوا تھا کہ سینٹرل کے پی کے اندر ماڈریٹ سے ہیوی بارشوں کا ایک سلسلہ. اور اس میں ایک یونیک چیز یہ ہے کہ اس بار صرف یہ نہیں ہو رہا کہ ہمارے پاس انڈیا والی سائڈ سے جو مونسون کی ہوائیں ہیں وہ آ رہی ہیں، بلکہ ایک ویسٹرلی ڈسٹربنس جو افغانستان والی سائڈ سے جو ہمارے ویسٹ کے اوپر واٹر باڈیز ہیں وہاں سے بھی موئسچر لے کے آ رہی تھی. تو یہ بھی ایک بہت بڑا فیکٹر تھا کہ جو کے پی کے ہے یہ کنونشنل مونسون سے بھی افیکٹ ہوا ہے، اور جو ویسٹرلی ڈسٹربنس ہوتی ہے افغانستان والی سائڈ سے، اس سے بھی یہ امپیکٹ ہوا ہے. تو مجھے یہ بتائیے گا عمیر کہ کیا اب ہم سمجھیں کہ بس جو ہونا تھا وہ ہو گیا ہے، یا آگے بھی خطرہ ابھی موجود ہے اس پورے مانسون کا؟ میڈم ابھی ہم تقریباً 7ویں سپیل کے اندر ہیں مونسون کے، اور آپ اگر دیکھیں ٹریڈیشنلی تو مونسون 15 ستمبر تک اس کا اثرات رہتے ہیں ملک میں. تو یہ بالکل بھی نہیں کہہ سکتے کہ ابھی خطرات جو ہونا تھا وہ ہو گیا. ابھی مزید ہیوی سسٹم، ماڈریٹ سے ہیوی رین فال سسٹم پاکستان کی طرف اپروچ کر چکا ہے، جس میں ویسٹرلی سسٹم بھی ایکٹیو ہے اور جو ساؤتھ ویسٹ مونسون ہے وہ بھی ایکٹیو ہے. اب اس جو سسٹم کے اندر جو زیادہ متاثر ہونے والے علاقے ہیں ان میں نارتھ ایسٹرن پنجاب کے علاقے ہیں، سینٹرل پنجاب پوٹوہار ریجن، اور سٹل اگین سینٹرل کے پی کے جو اضلاع ہیں جس میں یہ بنیر آ جاتا ہے، باٹا گرام آ جاتا ہے، سوابی کا علاقہ، مردان، یہ سارے علاقے ابھی دوبارہ بھی اس اسپیل سے متاثر ہوں گے. اور اسی طرح جی بی کے جو اضلاع ہیں ڈفرنٹ، جن میں ہنزا ویلی ہے، شگر ہے ڈسٹرکٹ، گانچے ڈسٹرکٹ ہے، اس کے اندر بھی جو فلیش فلڈز ہیں وہ ابھی مزید دیکھے جا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پنجاب کے جو ساؤدرن ڈسٹرکٹس ہیں جس میں ڈیرہ غازی خان اور راجن پور کے اضلاع ہیں، ان کے اندر بھی ابھی ہل ٹورنٹس اگین ایکٹیویٹ ہو سکتے ہیں جیسے پہلے تیسرے چوتھے سپیل میں ہوئے تھے. اس کے علاوہ اب یہ جو ایکٹیویٹی ہے یہ ساؤتھ آف سندھ کے اندر بھی بڑی پرومیننٹ ہے، جس میں یہ ٹھٹھا، سجاول، میرپور خاص، ان کے علاقوں کو افیکٹ کرے گی، اور ساؤتھ ایسٹرن بلوچستان کو بھی میڈم امپیکٹ کرے گی. تو یہ ابھی تو پورا یہ باقی ہے کیونکہ 15 ستمبر تک ہے. لیکن عمیر پلیز مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ 22 اگست تک یہ سسٹم ایکٹیو رہے گا. 22 اگست تک رہے گا. دیکھیں، ایک تو آپ نے کہا مانیٹرنگ کے حوالے سے، ارلی وارننگ کے حوالے سے، مختلف صوبوں کو الرٹ جاری کرنے کے حوالے سے، ویدر فورکاسٹ حوالے سے، لیکن اب جو تباہی ہو گئی، اور جیسے پرائم منسٹر آف پاکستان نے این ڈی ایم اے کو کہا ہے کہ وہ امدادی کارروائیاں تیز کریں، تو یہ ریلیف آپریشن کا ایک پورا نظام ہے جو کیا انڈر دی امبریلا آف این ڈی ایم اے اس وقت ہے، جس میں صوبائی حکومت بھی ہے؟ کیونکہ دیکھیں، میں اس لیے پوچھ رہی ہوں کیونکہ ہم نے دیکھا ہے، اور آج بھی آپ سوشل میڈیا پر دیکھیں، مختلف لوگ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ وہ ٹینٹس اکٹھے کیے جائیں، کچھ فوڈ سپلائز اکٹھی کی جائیں، اور وہ سوات جانا چاہتا ہے، کوئی بنیر جانا چاہتا ہے، تاکہ لوگوں کی مدد کی جا سکے. بٹ اگر یہ یونیفائڈ اپروچ نہیں ہوگی اس ریہیب کی اور ریلیف ورک کی، تو پھر اس میں بھی بڑے مسائل پھر پیدا ہوتے ہیں. بالکل جی، این ڈی ایم اے کی امبریلا میں یہ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن جاری ہے. بہت سارے ابھی لوگ مسنگ بھی ہیں، رپورٹڈلی 20 سے زیادہ لوگ ابھی مسنگ ہیں. زیادہ تر اسکول کے بچے بھی ہیں اس میں، میلز اور فیمیلز سبھی شامل ہیں. پرائم منسٹر کی ہدایات کے اوپر جو این ڈی ایم اے نے اپنے ویئر ہاؤس سے جو
مٹیریل تھا وہ بھی موبلائز کیا ہوا ہے، وہاں تک پہنچایا ہے تاکہ یہ جو وہاں پہ جو متاثرین ہیں ان کی مدد کی جا سکے، اور جتنے بھی عسکری اور سول ادارے ہیں ان کے ساتھ کوارڈینیشن کے ساتھ جو ہے آپریشن وہاں جاری ہے، اور انڈیا میں اپنی نگرانی میں ہمارے آفیسرز وہاں آن سائٹ بھی موجود ہیں، اور نیشنل ایمرجنسیز آپریشن سینٹر سے بھی کوارڈینیشن ہوتی ہے تھرو زوم لنک۔ تمام فیڈرل اور پروونشل ادارے جو ہے نا وہ کوارڈینیشن میں ہیں اور اس آپریشنز کو جلد سے جلد تکمیل کرنا چاہ رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ انجینئر عمیر افضل، ہمارے تھے این ڈی ایم اے کے ترجمان۔ یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، جب بریک سے واپس حاضر ہوں گے تو ذرا معیشت کی طرف بھی نظر ڈالیں گے۔ آج ہم نے دیکھا کہ ایف پی سی سی آئی کی جانب سے بھی ایک بڑی دھواں دھار پریس کانفرنس ہوئی، اور پھر آئی ایم ایف کے حوالے سے بھی ایک خبر ہے، اور وہ خبر پاکستان کے لیے انتہائی اہمیت کی حامل ہے۔ رائٹ آفٹر دس بریک۔ ویلکم بیک۔ آئی ایم ایف کے مطابق پاکستان منی لانڈرنگ سکیمز کی مؤثر روک تھام میں ناکام رہا ہے، اور یہ ایک ڈائگنوسٹک اسیسمنٹ کی مسودہ رپورٹ ہے جس میں آئی ایم ایف کا یہ مشاہدہ ہے کہ پاکستان میں جو اصل مالکان ہیں کمپنیز کے، وہ صحیح طور پر ان کو ظاہر نہیں کیا جا رہا، جس کی بنا پر یہ مسائل آ رہے ہیں۔ اب اس حوالے سے بات کرتے ہیں، ان فوکس ہے مہتاب حیدر صاحب، سینئر صحافی۔ معیشت پر آپ کی گہری نظر ہے، بے حد شکریہ فار جوائننگ اس۔ مہتاب حیدر صاحب، یہ خبر جو گزشتہ روز آئی، اس کے حوالے سے تو کیا حکومت کے اندر کسی قسم کی کوئی جسے کہتے ہیں نا کہ موومنٹ ہونی چاہیے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی چیز ہے منی لانڈرنگ، جو کہ پاکستان کے لیے انتہائی اہمیت کا حامل اس لیے بھی ہے کہ فیٹف کی گرے لسٹ سے جب ہم نے وہاں سے نکالے گئے، اس کے بعد انڈیا نے پوری کوشش اس مارکہ حق کے بعد بھی کی کہ فیٹف ہمیں کسی نہ کسی طرح سے گرے لسٹ میں پش کر دے۔ اب آئی ایم ایف کی جانب سے یہ کہنا کہ مؤثر روک تھام نہیں ہو پا رہی کیونکہ قوانین کے اندر کچھ گیپس موجود ہیں، آپ فرمائیے گا کہ اصل میں ہو کیا رہا ہے یہ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، بنیادی طور پر آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ فیٹف کی گرے لسٹ سے ہم بڑی کوششوں کے بعد جو ہے وہ نکلنے میں کامیاب ہوئے، اور وہ نکلے کس طرح سے کہ ہم نے اینٹی منی لانڈرنگ کا جو لا ہے اس کو امینڈمنٹ کیا اور پھر اس پہ عمل درآمد بھی کیا۔ جی اچھا، یہ جو آئی ایم ایف کی مسودہ رپورٹ آئی ہے، اس کے اندر میں اس سے پہلے تھوڑا سا آپ کو ایک پروسیس جو ہے وہ بتا دوں۔ ہوتا یہ ہے کہ بینکس جو ہیں وہ ایک ان یوزول ٹرانزیکشن کے اوپر ایک ایس ٹی آر جنریٹ کرتے ہیں، سسپیشیس ٹرانزیکشن رپورٹ۔ یہ سسپیشیس ٹرانزیکشن رپورٹ جو ہے یہ ایف ایم یو کے پاس، جو فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ ہے، اس کے پاس یہ بھجوائی جاتی ہے۔ صحیح۔ وہ اس کے بعد اس کو اینالائز کرتے ہیں، اور اینالائز کرنے کے بعد وہ ایف آئی اے کو، ایف بی آر کو یا باقی ریلیونٹ جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے پاس وہ ایس ٹی آر مزید انویسٹیگیشن کے لیے بھجوا دیتے ہیں۔ صحیح۔ اگر اس کے انویسٹیگیشن کے نتیجے میں کوئی منی لانڈرنگ کا ہو، یعنی ان کی انکوائری کے نتیجے میں کوئی چیز ان کے سامنے آئے، تو پھر اس کے بعد یہ پروسیڈنگز جو ہے وہ شروع کی جاتی ہیں۔ بنیادی طور پر یہ جو گیپس آئی ایم ایف نے آئیڈینٹیفائی کی ہیں، وہ بیسیکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بینیفیشل اونر ہے، فرض کیا ایک کمپنی ہے، اس کمپنی میں آپ جو سامنے آپ نے لوگ رکھے ہوئے ہیں وہ کوئی اور ہیں، اور پیچھے جو بیٹھے ہوئے بینیفیشل اونر ہیں وہ کوئی اور ہیں۔ تو اس سلسلے میں جو سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان، اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور ایف بی آر، یہ جو تین ادارے اور اس کے ساتھ ساتھ بینکس، ان کے اندر جس انداز کی کوارڈینیشن ہونی چاہیے وہ کوارڈینیشن جو ہے وہ موجود نہیں ہے۔ صحیح۔ اس میں ایک بات کا اور اضافہ کر دوں، اس میں اضافہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ پی ایم ایل این کا جو پچھلا زمانہ تھا 2013 سے 2018 کے دوران، انہوں نے بینامی کا ایک لا بنایا تھا۔ بالکل۔ اس بینامی کے لا کے اندر آپ یہ دیکھ لیں کہ میں جب آپ سے یہ بات کر رہا ہوں، اس ٹائم تک بینامی اتھارٹی جو ہے وہ ڈس فنکشنل ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے ممبرز اور اس کا چیئرمین جو ہے وہ حکومت نہیں لگا رہی، اور اس لا کے اندر جو بھی ایف بی آر کا ایک بینامی کا ایک پورا جو ہے وہ ونگ موجود ہے، لیکن وہ ونگ اس ٹائم تک کوئی کام نہیں کر سکتا جب تک
बेनामी अथॉरिटी नहीं बनती, चूंकि वो जब कोई केस बनाते हैं तो वो केस बेनामी अथॉरिटी के पास भिजवाते हैं और उस बेनामी अथॉरिटी ने जो है वो फैसला करना होता है। अच्छा, तो ये एक मिसिंग लिंक है और इसी तरह के बाकी मिसिंग लिंक है, जिसकी वजह से IMF भी ये एतराज़ात उठा रहे हैं और प्रैक्टिकली भी पाकिस्तान में इस लॉ की इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर जो है वो काफी सारे मसाइल मौजूद हैं। ओके, तो फिर अब जब ये एतराज़ात उठाए जा रहे हैं और अभी ये मुसव्वदा है, ज़ाहिर है पाकिस्तान की हुकूमत के साथ शेयर भी किया गया होगा बिफोर इट इज़ एक्चुअली प्रिंटेड, तो इसके बाद फाइनेंस डिवीज़न हो या जो इदारे जिन्होंने ये काम करना है, चाहे वो बेनामी अथॉरिटी हो या इन मिसिंग लिंक्स को मतलब वेल कोऑर्डिनेटेड एफर्ट के ज़रिए इस मनी लॉन्ड्रिंग को रोकथाम के लिए वो तमाम चीज़ें इन प्लेस करनी है, क्या वहाँ पर कोई संजीदगी इस वक्त नज़र आ रही है आपको? मैं आपको ये खबर दे सकता हूँ कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने एक फैसला किया है और वो फैसला ये है कि ये ड्राफ्ट रिपोर्ट है। IMF की कोई भी टेक्निकल रिपोर्ट जब आती है तो वो अथॉरिटीज के साथ उसको शेयर किया जाता है। इस शेयरिंग के बाद हुकूमत पाकिस्तान ने ये फैसला किया है कि जो IMF की ऑब्जर्वेशंस या ऑब्जेक्शंस हैं, इनको सामने रखते हुए हुकूमत पाकिस्तान के जो इदारे हैं वो उनको जवाब देंगे और उनको ये बताने की और कन्विंस करने की कोशिश करेंगे कि हमारे मुल्क के अंदर एंटी मनी लॉन्ड्रिंग का लॉ भी मौजूद है, उसके लिए सस्पिशियस ट्रांजैक्शन रिपोर्ट्स भी हो रही हैं और उनके ऊपर जो प्रोसिक्यूशन है वो अमल दरामद भी जो है वो जारी है और IMF को मुतमिन करने की कोशिश की जाएगी। चूंकि IMF की डेडलाइन ये है कि अगस्त के आखिर तक उन्होंने ये जो डायग्नोस्टिक रिपोर्ट है इसको अपनी वेबसाइट पे रिलीज कर देना है। तो कोशिश ये है कि IMF की इस रिपोर्ट से वो उनको मुतमिन किया जाए। मेरी अथॉरिटीज से, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से, FBR के लोगों से और स्टेट बैंक के लोगों से बातचीत हुई है। सही। वो ये कह रहे हैं कि ये जो टेक्निकल टीम आई थी ये बेसिकली एक प्री डिटरमिन्ड माइंड के साथ आए थे और उन्होंने वो रिपोर्ट लिख के दे दी है। अच्छा। अब देखना ये है कि जो फाइनल रिपोर्ट है क्या पाकिस्तान की अथॉरिटीज की जो ऑब्जेक्शंस हैं उनको वो इनकॉर्पोरेट करते हैं या एज इट इज इस रिपोर्ट को जो है वो पब्लिश कर दिया जाए। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है इस वक्त पाकिस्तान के लिए, जैसे कि इब्तिदा में मैंने कहा कि एक ऐसे सिनेरियो में मार्का हक के बाद जहां पर भारत ने बार बार ये कोशिश भी की, हर महाज पर उसे हजीमत उठानी पड़ी, लेकिन फैटिफ में भी उसने कोशिश की थी कि पाकिस्तान को किसी तरह दोबारा ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाए। मेहताब हैदर साहब, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो FPCCI के पेट्रन इन चीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर बात करेंगे। वेलकम बैक। इन फोकस है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार मेहताब हैदर साहब। मेहताब हैदर साहब, आखिर में एक सवाल, आज आपने देखा होगा कि FPCCI की बड़ी पेट्रन इन चीफ SM मुनीर साहब ने बड़ी धुआंधार एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, कुछ बहुत अच्छे सवाल उन्होंने उठाए हैं, लेकिन इन सब के पीछे उन्होंने कहा मुल्क इस तरह से नहीं चल सकता और अगर आपको एक्सपोर्ट्स भी जहां तक लेकर जानी है हुकूमत को $100 बिलियन तक, तो उसके लिए बहुत सारे लवाजमात हैं जो करने होंगे। और जो जहां वो शाकी नज़र आए वो ये कहने लगे कि जैसे गवर्नेंस नज़र नहीं आती, और फिर उन्होंने NFC अवार्ड का जिक्र किया और कहा कि 42% विफाक को मिलते हैं, जो 58 सूबों को मिलते हैं वो क्या सूबे में लगते हुए यानी कि वो ट्रिकल डाउन इफेक्ट नज़र आता है। वो ये सवाल उठा रहे हैं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को आपने किस नज़र से देखा और क्या FPCCI की जो ताजर बरादरी है वो इस वक्त हुकूमत की से खुश नहीं है, उनके स्टेप से खुश नहीं, क्योंकि उन्होंने तो बाकायदा इशारियों के ऊपर भी बात की कि एवरी डे द इकोनॉमी इज गोइंग डाउन, दैट्स व्हाट ही सेड, कोट अनकोट। देखिए, बुनियादी तौर पर एक चीज जो है वो आपने देखा कि जो पाकिस्तान के ताजर हैं, जब हुकूमत ने एक बजट पेश किया और FBR से जो है वो टैक्सेशन के जो इन्फोर्समेंट के मेजर्स थे वो जब उन्होंने कहा कि आप वापस लें या उनको एक्सप्लेन करें तो वो नहीं कर सके, तो अल्टीमेटली पाकिस्तान में फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पास गए। उसके बाद वो वापस आए SIFC के पास और जो एक्सप्लेनेटरी नोट FBR ने जारी किया उसमें उनके सारे कंसर्न्स जो है वो दूर हो गए। ये तो एक उसका कॉन्टेक्स्ट है। अब उससे अगली बात जो है वो ये है कि बुनियादी तौर पर NFC के ऊपर सवालात जो है वो उठाने शुरू कर दिए हैं और इस्लामाबाद में ये बातें भी गर्दिश कर रही हैं कि शायद कोई एक और आईनी तरमीम लाने की तैयारियां जो है वो हुकूमत कर रही है। अब देखना ये है कि ये जो आईनी तरमीम है उसमें किस तरह की चीजें लाई जा रही हैं, लेकिन एक डिमांड
اس کے لیے کریٹ اور ایک انوائرمنٹ جو ہے وہ کریٹ کیا جا رہا ہے. اور اس کے علاوہ آپ یہ بھی دیکھیں کہ جو حکومت کے بنیادی فنڈامنٹلز ہیں اکانومی کے، اگر پاکستان کا جو ایپیکس باڈی ہے تاجروں کی FPCCI اور SM منیر، وہ ان چیزوں کے بارے میں سوالات جو ہے وہ انہوں نے اٹھائے ہیں، تو چند سوالات تو ان کے ٹھیک ہے، لیکن یہ جو NFC کے بارے میں وہ بات کر رہے ہیں، اس میں ایک چیز تو میں مانتا ہوں کہ پاکستان میں صوبوں کے پاس وسائل زیادہ آئے ہیں، تو ان زیادہ وسائل کے بعد جو ہے وہ بنیادی طور پر افیکٹو یوٹیلائزیشن نہیں ہوئی. لیکن NFC کو ریورس کرنے کے بجائے ہمیں PFCs کے بارے میں زیادہ بات کرنی چاہیے. صوبے جو ہیں وہ لوکل گورنمنٹس اور جو پروونشل فائنانس کمیشن ہے اس کی طرف کیوں نہیں جا رہے؟ بجائے اس کی کہ ہم ریورس گیئر پہ جائیں. ہمیں پروگریسو جو ہے وہ ایشوز کے اوپر جو ہے وہ بات کرنی چاہیے تاکہ پاکستان میں جو گورننس کی ایشو ہے وہ بھی حل ہو سکے. تو مہتاب صاحب، اس کا مطلب یہ جو آپ نے کہا نا کہ ایک انوائرمنٹ بنائی جا رہی ہے، یہ انوائرمنٹ بنائی جا رہی ہے جس میں NFC کے حوالے سے یہ ڈسکشن ہے، تاکہ اگر اس میں کسی قسم کا کوئی، کیونکہ IMF بھی چاہتا تھا کہ اس کو ریویو کیا جائے. دوسری جانب وزیر اعظم نے اوپنلی یہ کہا تھا بجٹ کے بعد، آئی ویری کلیئرلی ریممبر، کہ پیپلز پارٹی کے دوستوں سے بات کریں گے اگست میں NFC پر، اور اس پر بیٹھ کر جو بھی چیزیں صحیح کرنے کی ہیں وہ کی جائیں گی. لیکن آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی کے چیئرمین ویسے ہی موجودہ NFC کے شیئر سے شاکی نظر آتے ہیں اور کہتے ہیں یہ درست نہیں ہے، it's not just. دیکھیں، یہ تو بنیادی طور پر وہ بات کر سکتے ہیں، لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ NFC is a constitutional body. وہاں پہ کنسنسس کے ساتھ سارے فیصلے کرنے ہیں، لیکن اسلام آباد کی فضائیں جو ہیں ان میں یہ باتیں گردش کر رہی ہیں. میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ 100% ایسا ہونے والا ہے، لیکن یہ باتیں سننے میں آ رہی ہیں کہ کچھ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس جو ہیں ان کی تیاریاں جو ہیں وہ جاری ہیں. لیکن کسی بھی طرح سے اگر 80th امینڈمنٹ اور NFC کے اوپر پاورز کو ریورس کرنے کی یا فائنینشیل جو فائنانس ڈسٹریبیوشن ہے اس کو ریورس کرنے کی کوشش کی گئی، تو آپ کے جو چھوٹے صوبے ہیں، خاص کر سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا، اور میں تو پنجاب کا بھی کہہ سکتا ہوں، کہ وہاں پہ اس کے بارے میں بڑی ریزنٹمنٹ آئے گی. آپ صوبوں کو ساتھ ملائیے، ان کو کنونس کرنے کی کوشش کیجئے، کوئی ایکسپینڈیچر شیئرنگ کی بات کیجئے، BISP کی شیئرنگ کی بات کیجئے، یا باقی پاکستان کی جو ڈیٹ سروسنگ ہے اس کی کاسٹ کی شیئرنگ کے اوپر بات کریں اگر وہ کنونس کر سکتے ہیں آپ انہیں. لیکن آپ اس کو آل ٹوگیدر چینج کرنے کی بات کریں گے تو میں سمجھتا ہوں یہ آپ فیڈریشن کو خطرے میں ڈالنے والی بات کریں گے. بہت بہت شکریہ مہتاب حیدر صاحب فار بینگ ود اس آن دی شو. ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے، کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.